शायद 1 अगस्त को, 1 अगस्त को मीना कुमारी की सालगिरह थी। इस्मत आपा फिल्मों से जुड़ी रही, फिल्मों के लिए लिखा उन्होंने। उस पर मैं फिल्मों पे बाद में आऊँगा, उससे पहले मैं आपको एक मजमून सुनाना चाहता हूँ इस्मत आपा पे, जो उनके देवर शाहिद लतीफ़, जो उनके हस्बैंड थे, उनके भाई खालिद लतीफ़ ने लिखा है। छोटा सा हिस्सा उसका, अलग अलग छोटे हिस्से सुना रहा हूँ, पूरा नहीं, मजमून नहीं सुनाऊंगा कि इतना वक्त नहीं होगा। वो कहते हैं कि इस्मत के अफसाने पढ़ने वालों की ज़बानी मैंने हमेशा यही सुना कि वो बड़ी मर्दमार किस्म की औरत है, लेकिन जब पहली बार मैंने उन्हें देखा तो यूँ महसूस हुआ जैसे खमीरी आटे में किसी ने बहुत ही नर्म और नाजुक और हिस्सास दिल गूंद दिया। ये 1942 की बात है। मैं 10वीं जमात में पढ़ता था। 10वीं जमात का एक आम और मामूली तालिब इल्म। ये बात मैंने इसलिए कही कि मैं इससे ज़्यादा कुछ और न था। जब पहली बार मैंने इस्मत को देखा, शाहिद लतीफ़ की शादी हो चुकी थी। बड़ी बूढ़ियों को ये शादी पसंद नहीं आई थी। है सुना है बहू अफसाने लिखती है। जी हाँ खाला, भी बड़े फजूल वाहिया तो नंगे अफसाने। नंगे? अल्लाह तौबा, आजकल की लड़कियों के दीदे का पानी ढक गया है। मैं ये बातें सुनता था और सोचता था कि न जाने दीदे का पानी ढलने के बाद औरतें कैसी दिखाई देती। फिर अचानक मालूम हुआ कि शाहिद लतीफ़ और इस्मत आ रहे हैं। पहले वो भाई मियाँ और बी से मिलने के लिए बरेली गए, फिर बड़े भाई अजमतुल्लाह खां से मिलने के लिए लखनऊ आए। जिस दिन शाहिद और इस्मत लखनऊ आ रहे थे, मालूम नहीं क्यों भाई साहब बगैर मुझे बताए उन्हें लेने के लिए स्टेशन पहुंच गए। मैं अभी सोकर उठा ही था कि ये लोग आ गए। मैंने सलाम किया और फिर डरते डरते इस्मत को देखा। वो तो वैसी ही थी जैसे घर की दूसरी औरतें, बी खाला, बी भाभी, भाभी साहिबा, आपा जान। मेरा तारुफ कराया गया। शाहिद भाई बोले ये हैं इस्मत और ये हैं खालिद। इस्मत बड़े परिस्तराना मूड में मुस्कुराई, लेकिन उस मुस्कुराहट में ना तो अजनबियत थी और ना एहसास बरतरी, बल्कि बहुत सारी इंसानी मोहब्बत। हाँ, उस मोहब्बत में तंज ज़रूर था। ये तंज तो इस्मत के मिजाह का हिस्सा है, जिसे उन्होंने अपने किरदारों के रगो पै में समो दिया है, लेकिन वो खुद इससे कभी निजात ना हासिल कर सकी। मेरा सर उन दिनों घुटा हुआ था। आसान ज़बान में कहूँ कि बुजुर्गों ने मेरे सर पर उस्तरा फिरवा दिया था। जहाँ लड़के के सर पर बाल बढ़े, बुजुर्गों के दिल में ये अंदेशा जाग उठता है कि वो आवारा हो जाएगा। और ये सब कुछ आज से 12-13 बरस पहले यूपी में होता था। शायद क्या बल्कि यकीनन इस्मत की उस मुस्कुराहट में मेरे घुटे हुए सर के लिए तंज था। ये क्या हिमाकत है भाई, ज़रा जल्दी जल्दी बाल उगा लो, हमें तो तुम्हें देखकर वहशत होती है। मुझे गुस्सा तो आया कि बाल उगा लो, वह है कि मेरा सर ना हुआ आलूओं का खेत हो गया। मगर करते क्या। उस ज़माने में लखनऊ में नुमाइश लगी हुई थी। हम लोग नुमाइश देखने गए। शाहिद, इस्मत भाई और एक आध अजीज़। इस्मत और शाहिद साथ साथ चल रहे थे। ना मालूम मुझे क्यों ऐसा महसूस हुआ जैसे इस्मत जानबूझकर एक कदम पीछे रहने की कोशिश कर रही है। उस वक्त ये ख्याल मेरे जहन में बहुत मुबहिम था, लेकिन अब मैं यकीन से कह सकता हूँ कि इस्मत शाहिद से बहुत बड़ी है। ये और बात है कि उन्होंने हमेशा अपने आप को छोटा बनाकर दूसरों के सामने पेश करने की कोशिश की। अपनी इस कोशिश में वो कहाँ तक कामयाब हुई, इसके मुताल्लिक़ मैं क्या अर्ज़ कर सकता हूँ। हाँ, तो नुमाइश में भाई साहब के एक दोस्त भी मिल गए। शाहिद इस्मत को देखकर कहने लगे, कदो कामत के लिहाज से जोड़ा बराबर का नहीं। उन्होंने महज जाहिर देखकर यह फैसला किया था। वैसे अगर कदो कामत का लफ्ज़ हटा दिया जाए तो बात ज़्यादा सच्ची हो जाएगी। तसलसल और बरसों की तरतीब से फिलहाल निजात हासिल करते हुए एक बात और कहना ज़रूरी समझता हूँ। 1946 में इत्तफाकन मेरी नज़र इस्मत की डायरी पर पड़ गई। उस डायरी को पढ़ने के बाद उनकी फितरत की छिपी हुई अजमतें मेरे सामने कुछ इस तरह आ गई कि मैंने अपना सर झुका दिया। एक जगह लिखा था, मैंने ऊंची एड़ी की सैंडलें इसलिए पहनना छोड़ दी कि
کہ میرے اور شاہد لطیف کے قدموں کا جو باہمی فرق ہے وہ کم ہو جائے اور وہ مجھ سے بڑے معلوم ہوں. میں نے لکھنا کم کر دیا ہے کہ کہیں میری شہرت سے وہ احساس کمتری میں مبتلا نہ ہوں. میں نے اچھے لباس پہننے چھوڑ دیے ہیں تاکہ لوگوں کی نظریں مجھ پر کم پڑیں. یہ ہے حقیقی عصمت چغتائی کا ایک عکس، اس کی روح کی ایک جھلک. مولانا صلاح الدین نے کہیں لکھا ہے کہ آنے والی نسلوں کی ماں بہنیں عصمت کے کرداروں کو اپنے پہلو میں مچلتا ہوا محسوس کریں گی. یہ بڑی سچی بات ہے. عصمت نے بے باک افسانے لکھے، روایتی اخلاق کو ٹھکرایا، لیکن ایثار پیشگی کی مثال کہیں اور مشکل سے ہی ملے گی. اب تھوڑا جمپ کرتا ہوں میں کہ بمبئی میں کوئی 2 مہینے رہا، لیکن یہ شہر لکھنؤ کی طرح میرا دوست نہ بن سکا. ہمیشہ مجھے اپنے سے بڑا معلوم ہوا. اس سے ملتے ہوئے مجھے جھجک محسوس ہوتی رہی تو میں پھر لکھنؤ واپس آ گیا. مجھے اپنے ہائی اسکول کا نتیجہ بمبئی میں تار کے ذریعے معلوم ہوا، لیکن اس کا اس سے کیا تعلق. دوسری مرتبہ 1945 میں بمبئی گیا. اس مرتبہ میں نے عصمت بھابھی کا زیادہ قریب سے مطالعہ کیا، کیونکہ پہلی مرتبہ بمبئی سے واپس آنے کے بعد میں نے ان کے افسانوں کو پڑھا، ان کی تخلیقات کو غور اور توجہ سے دیکھا. ان تحریروں میں کہیں کہیں ان کی جھلک بھی نظر آتی، مگر ان کے افسانوں کو آپ بیتی نہیں کہا جا سکتا. ان کا مشاہدہ بہت تیز ہے. زندگی نہ معلوم کتنے چھوٹے چھوٹے واقعات اور نہ معلوم کتنے چھوٹے بڑے کرداروں کو انہوں نے اپنے افسانوں میں ڈھال دیا. بہت ہی چھوٹی چھوٹی باتیں، بیتے ہوئے واقعات یاد آ رہے ہیں، مگر میں ان سے دامن چھڑا کر عصمت بھابھی کی کچھ اور عادتوں کا ذکر کروں گا. اب رہا ان کے ذہن میں اترنے کا سوال، تو یہ بات میرے بس کی نہیں. وہ اتنی چھوٹی کہاں کہ میری گرفت میں آ جائیں. ان کا ہر ارادہ، ہر خیال ذہن کی وسیع وادیوں کا مسافر ہے، اور ہونٹوں پر تو ہمیشہ سادہ و پرکار مسکراہٹ رہتی ہے. بہت گمراہ کن ان کے غموں تک کس کی پہنچ. عصمت بھابھی کی طبیعت بہت فیاض ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ بہت اچھی ماں ہیں. اپنی بچیوں سے انہیں بے حد محبت ہے. شاہد کو کسی زمانے میں ان سے گیلا تھا، معلوم نہیں اب بھی ہے یا نہیں، کہ وہ لڑکا پیدا کرنے کی ان میں صلاحیت نہیں تھی. شاید یہی وہ شکوہ ہے جو سونے کے انڈے، ایک افسانہ ہے سونے کے انڈے. اگر آپ نے نصیر صاحب کا پلے عورت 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 دیکھا ہے تو اس میں آپ نے سیما پاوا جی کو یہ افسانہ سناتے ہوئے سنا ہوگا. سونے کا جو سونے کے انڈے کی شکل میں ابھر آیا ہے. لڑکا پیدا ہوتا ہے تو یوں روتا ہے کہ ہیاں آؤں ہیاں آؤں. گویا ماں باپ کو یقین دلاتا کہ گھبراؤ مت، میں یہاں بہت کچھ لے کر آؤں گا. لڑکی پیدا ہوتے ہی یوں روتی ہے کہ ہوں یعنی دولت وہاں لے جاؤں گا. بچیاں تو ایک بوجھ ہیں، جہیز، داماد، بارات، دولہا دولہے والوں کے نخرے. لیکن یہ رد عمل عصمت کی زندگی میں نہیں ہے. ان کے عمل میں کوئی تلخی نہیں ہے، ان کی محبت محدود نہیں ہے. وہ اپنی بچیوں سے ہی محبت نہیں کرتی، اپنے اور شاہد کے رشتہ داروں کا بھی خیال رکھتی ہیں، بلکہ ان کی مدد بھی کرتی ہیں. دوستوں اور جان پہچان والوں کے لیے عصمت کیا نہیں کر سکتی. تو ایک چھوٹی سی کوشش تھی میری کہ آپ نے صرف عصمت کا نام سنا ہوگا، ان کے بارے میں لکھے ہوئے خاکے شاید نہ سنے ہوں. اب یہ گریٹنس کی نشانی ہے نا کہ وہ اپنے شوہر سے چھوٹی نظر آنے کے لیے اونچی ایڑی کی سینڈل پہننا بند کر دیں، لکھنا کم کر دیں تاکہ ان کی شہرت کم ہو. اب آتے ہیں آج کے پروگرام پہ. عصمت آپا نے شاہد عطیف سے شادی کی تھی، جو فلم ڈائریکٹر تھے، اور دیوانند کی پہلی سپر ہٹ فلم کسی کو معلوم ہے کون سی تھی؟ وہ اس فلم کا نام تھا زدی. اس کی کہانی، اسکرین پلے، ڈائیلاگ عصمت چغتائی کے تھے اور ڈائریکشن شاہد عطیف کا تھا. اور فلم بہت بڑی سپر ہٹ ہوئی تھی. دیوانند کی لائف کی پہلی سپر ہٹ فلم تھی. اس فلم میں کشور کمار نے پہلی بار غزل گائی تھی. اس سے پہلے ایک فلم 8 دن میں وہ ایک گانے کے 3 مصرعے گا چکے تھے، اس لیے اس کو پہلا گانا نہیں کہا جا سکتا. یہاں سے شروع ہوتی ہے کشور کمار کی پروفیشنل گائیکی. اور وہ غزل جو انہوں نے گائی تھی
وہ بھی سنا دوں آپ کو اگر آپ لوگ اجازت دیں تو. جی سر. معین احسن جذبی کی غزل ہے کہ مرنے کی دعائیں کیوں مانگوں، جینے کی تمنا کون کرے، یہ دنیا ہو یا وہ دنیا، اب خواہش دنیا کون کرے. جب کشتی ثابت و سالم تھی، جب کشتی ثابت و سالم تھی، ساحل کی تمنا کس کو تھی، اب ایسی شکستہ کشتی پر ساحل کی تمنا کون کرے. جو آگ لگائی تھی تم نے اس کو تو بجھایا اشکوں نے، جو آگ لگائی تھی تم نے اس کو تو بجھایا اشکوں نے، جو اشکوں نے بھڑکائی ہے اس آگ کو ٹھنڈا کون کرے. دنیا نے ہمیں چھوڑا جذبی، ہم چھوڑتا دیکھیوں دنیا کو سمجھ کر بیٹھے ہیں، اب دنیا کون کرے.